أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. 17ویں روزے کی عبادت بعد نماز فجر سورۃ مزمل دو مرتبہ. یہ اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کارڈ کا بٹن شو ہو رہا ہے، اس پہ کلک کریں گے تو سورۃ مزمل آپ پڑھ سکیں گے. بعد نماز ظہر سورۃ فاتحہ 11 مرتبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بعد نماز عصر دعائے مغفرت 25 مرتبہ. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. بعد نماز مغرب 5 کلمہ استغفار 47 مرتبہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبت عمدا او خطا سرا او علانیۃ واتوب الیہ من الذنب الذي عالم ومن الذنب الذي لا عالم إنك أنت لا عالم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بعد نماز عشاء سورة فتح 1 مرتبہ. یہ اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کارڈ کا بٹن شو ہو رہا ہے، اس پہ کلک کریں گے تو آپ سورة فتح پڑھ سکیں گے. سورة فتح پڑھنے کے بعد پہنا ہوا لباس صدقہ کریں.